अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह के लिए तारीफ़ें, उस मालिक के लिए ही शुक्र हैं कि जिसने हमें अपने दीन हनीफ की तबलीग और दावत देने की तौफीक अता फरमाई। उसी का फ़ज़ल है कि हम हिदायत पर हैं। अगर उसका फ़ज़ल ना होता तो हम हिदायत पर ना होते। वो ऐसा मालिक जो अपने बंदों पर रहम फरमाने वाला है, वो ऐसा मालिक जो माँ से ज़्यादा अपने बंदे के साथ मोहब्बत करने वाला और उसके गुनाहों से दरगुज़र फरमाने वाला है। हम उसका शुक्र अदा करते हैं और उसकी तारीफ़ करते हैं और उसकी नेमतों के तज़किरे करते हैं और उनकी नेमतों पर शुक्र अदा करते हैं उसका। सवाल ये है, और ये अहम तरीन सवाल है, कहते हैं कि किसी को शहीद कहने के बारे में शेख क्या हुक्म है? शेख ये बताएं कि किसी मरने वाले को शहीद कहा जाए, इसके बारे में शरीयत इस्लामिया का क्या हुक्म है? जवाब देते हैं, किसी को शहीद कहने की दो सूरतें हो सकती हैं। उसे वसफ़ के साथ मुक़य्यद किया जाए। मसलन यूँ कहा जाए कि हर वो शख्स जो अल्लाह ताला के रस्ते में मारा जाए वो शहीद है, जो अपने माल की हिफाजत करता हुआ मारा जाए वो शहीद है, जो ताउन के मर्ज़ से फौत हो जाए वो शहीद है। तो इस तरह कहना जायज़ है, जैसा कि नसूस में किताब व सुन्नत में इसकी मिसालें मिलती हैं। क्योंकि आप तो इस बात की शहादत दे रहे हैं कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है ये जायज़ है। कहने के मानी ये हैं कि ऐसा कहना ममनू है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़बर की तस्दीक हुए ऐसी शहादत देना वाजिब है। शहादत को किसी मुअय्यन शख्स के साथ मुक़य्यद किया जाए। मसलन आप किसी मुअय्यन शख्स के बारे में ये कहें कि वो शहीद है, तो ये कहना कतअन जायज़ नहीं है, सिवाय इसके जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत दी हो या जिसकी शहादत पर उम्मत का इत्तिफाक हो। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बात का अनवान इस तरह कायम किया है, बाबु ला युकालु फ़लां शहीद, ये ना कहा जाए कि फ़लां शहीद है। और हाफ़िज़ इब्न हजर ने इस बात के तहत लिखा है, यानी किसी मुअय्यन शख्स के बारे में ये कतई तौर पर ना कहा जाए इल्ला ये कि वही के ज़रिए से ऐसा मालूम हो। उन्होंने गोया इस हदीस उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ इशारा किया कि आपने खुतबा देते हुए फरमाया कि तुम अपने ग़ज़वात में कहते हो कि फ़लां शहीद है, फ़लां शहीद की मौत मरा है, हो सकता है कि वो सवारी से गिर कर मरा हो, लिहाजा तुम इस तरह ना कहा करो, बल्कि ये कहा करो जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला के रस्ते में फ़ौत हो या कत्ल हो वो शहीद है। यह हदीस हसन है। इमाम अहमद और सईद बिन मंसूर वगैरह ने बतरीक़ मोहम्मद बेरसरीन उसे हज़रत उमर से रवायत किया है। किसी चीज़ की शहादत इसके बारे में इल्म ही की बुनियाद पर हो सकती है, और किसी इंसान के शहीद होने की शर्त यह है कि उसने इसके लिए लड़ाई के शर्त पर शहीद कहा जा सकता है किसी को कि उसने इसलिए लड़ाई की हो ताकि अल्लाह ताला के कलमे को सरबुलंद करने के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलमे को बुलंद करने के लिए, और उसका ताल्लुक बातिनी नियत से है, जैसे मालूम करने की कोई कसवटी नहीं। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ इशारा करते हुए फरमाया, मसलुल मुजाहिद फ़ी सबीलिल्लाह
واللہ اعلم بمن یجاہد فی سبیلہ۔ فرمایا اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی مثال یہ ہے، اور یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے راستے میں جہاد کرنے والا کون ہے۔ یہ اللہ کا نبی فرما رہے ہیں۔ پھر فرمایا والذی نفسی بیدہ والذی نفسی بیدہ لا یکلم احد فی سبیل اللہ واللہ اعلم بمن یکلم فی سبیلہ الا جاء یوم القیامہ ولونہ لون دم وریحہ ریح المسک۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جسے اللہ تعالیٰ کے راستے میں غم لگے، اور یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے راستے میں کسے غم لگتا ہے، وہ روز قیامت اس طرح آئے گا، اس کا رنگ خون کا رنگ ہوگا، اور خوشبو کستوری کی خوشبو ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ان دونوں حدیثوں کو امام بخاری نے روایت کیا ہے۔ جو شخص بظاہر نیک ہو اس کے لیے ہم یہ امید کر سکتے ہیں، مگر اس کے بارے میں یہ گواہی دے سکتے ہیں نہ اس کے بارے میں کوئی بدگمانی کر سکتے ہیں۔ اس لیے امید ان دونوں مرتبوں کے درمیان کا ایک مرتبہ ہے۔ ہاں، ایسے شخص کے بارے میں دنیا میں معاملہ احکام شہداء کے مطابق کیا جائے گا، یعنی اگر وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے قتل ہوا تو اسے اس کے خون آلودہ کپڑوں میں دفن کیا جائے گا، اور اس کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی جائے گی۔ اور اگر اس کا تعلق دوسرے شہداء سے ہو تو پھر اسے غسل دیا جائے گا، کفن دیا جائے گا، اور اس کی نماز جنازہ بھی پڑھی جائے گی۔ اگر کسی معین شخص کے بارے میں ہم یہ شہادت دیں کہ وہ شہید ہے تو اس شہادت سے یہ لازم آتا کہ ہم اس کے جنتی ہونے کی شہادت دے رہے ہیں، اور یہ بات اہل سنت کے مذہب کے خلاف ہے کہ وہ کسی کے قطعی جنتی ہونے کی شہادت نہیں دیتے تھے سوائے اس کے جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصف بیان کر کے یا شخصی طور پر اس کا تعین فرما کر شہادت دی ہو۔ کچھ لوگوں نے ایسے شخص کے بارے میں شہادت دینے کو بھی جائز قرار دیا جس کی تعریف میں امت کا اتفاق ہو۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی چیز کے قائل ہیں۔ اس تفصیل سے معلوم ہوا کہ نص یا اتفاق امت کے بغیر کسی معین شخص کے شہید ہونے کی شہادت دینا جائز نہیں۔ البتہ جو شخص بظاہر نیک ہو اس کے لیے ایسی امید کی جا سکتی ہے، جیسا کہ قبل ازیں بیان کیا گیا ہے، اور اس کی جو سیرت ہے اس کے لیے یہی کافی ہے، اور اس کا علم تو اس کے خالق و مالک سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ یہ تو تھا شیخ کا جواب، لیکن میں عرض کرتا ہوں ہمارے ہاں تو اتنے شہید ہیں نا، سیاست میں مر گیا، قتل ہو گیا، وہ بھی شہید، جوا بازی کرتا ہوا مر گیا، وہ بھی شہید، کوئی ڈانس کرنے والی گاڑی کے نیچے آ کے مر گئی، اس کو بھی شہید۔ ہم نے تو ایک دم شہادتوں کا لائسنس لے لیا، شہید شہید شہید۔ ہم کسی کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے فلاں شہید ہے، الا یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ وہ شہید ہے۔ کیسی بات کی؟ باقی اگر جنگ وغیرہ لگ جائے کافروں سے تو شہید ہو جائے تو ہم اس کی نیت کیا تھی یہ اللہ رب العزت جانتے ہیں، لیکن دنیا میں ہم اس کے ساتھ وہی معاملہ کریں گے جو ایک شہید کا کیا جاتا ہے، کہ نہ اس کو غسل دیا جائے گا،
نہ اس کے نماز جنازہ پڑھی جائے گی، بشرطے کہ وہ اللہ رب العزت کے کلمے کو، توحید کو بلند کرتا ہوا شہید ہو، تو پھر اس کے ساتھ یہی سلوک کیا جائے گا جو شہید کا ہے۔ لیکن دوسرے شہیدوں کے لیے نماز بھی پڑھی جائے گی، ان کو غسل بھی دیا جائے گا۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں دین اسلام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علیہ وسلم۔